अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। ये खुसूसी प्रोग्राम हम लेके आए हैं पाकिस्तान के नौजवानों के साथ। ये मुकालमा है, बहुत खुसूसी मुकालमा है जिसमें कि बहुत से सवालात होंगे और इन्हीं के सवालात होंगे जो कि हमारा जो पैनल है उसके ऊपर जवाब देगा। और मौज़ूआत क्या है कि हाल ही में आपने देखा कि एक जैन ज़ी का बड़ा चर्चा है। ये जो 2002 के बाद पैदा होने वाली 2011-12 तक की जो जनरेशन है, इसको जैन ज़ी कहते हैं। और पूरी दुनिया के अंदर कहीं भी कहने को इनकलाब वो कहते हैं, मगर इंतशार आता है तो लगता है ऐसे है कि जैन ज़ी जो है उसको लीड करती है। और ये जो जनरेशन है, इस जनरेशन के बहुत सारे मसाइल भी हैं, मुतालबात भी हैं, ज़रूरियात भी हैं और इनकी बहुत सारी ऐसे मकासद भी हैं जिसको कि शायद समझना बहुत ज़रूरी है। ये नौजवान नस्ल चाहती क्या है? पाकिस्तान के अंदर मैं बारहा इसके ऊपर बात कर चुकी हूँ, हमारी तकरीबन 70% आबादी नौजवानों की आबादी है, जिसमें कि ये 15 से 29 बरस के जो नौजवान हैं ये 64% हैं। अब इतनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान के अंदर नौजवानों का होना और फिर उनके अंदर एक मायूसी का अंसर आना, जो कि पे दर पे वाक़यात के बाद पाकिस्तान के अंदर ये अंसर आ चुका है। नौजवान चाहता क्या है, सोचता क्या है, उसकी ज़रूरियात क्या हैं, उसकी हाजात क्या हैं, उसके मुतालबात क्या हैं, ये वो सारे मामलात हैं जिसके ऊपर बात पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर बात नहीं होती। सोशल मीडिया का कितना अंसर है, सियासत का कितना अंसर है, रियासत का कितना अंसर है, और क्या ये तमाम अनासिर जो हैं ये सेटिस्फाई कर पा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर? क्या इसके ऊपर बात होनी चाहिए? इस पे आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे, मौक़ों पे बात करेंगे और सवालात हम अपने यूथ से लेंगे, जो कि बहुत पढ़ी लिखी यूथ हमारे साथ मौजूद है, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के ये बच्चे हैं और इसके ऊपर सोचते भी हैं और बात भी करते हैं। लेकिन जो मेरे साथ मेहमान हैं वो बहुत अहम है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म हैं, ख़ुद भी जब स्टूडेंट होंगे यकीनी तौर पर एक्टिव होंगे, तलबा तंजीमों के किरदार के हवाले से, उनके ऊपर पाबंदी के हवाले से और पाकिस्तान के जो मुश्किलात हैं उनसे हम बात करेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। अप्सा कोमल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। अप्सा एक नौजवान सहाफ़ी भी हैं, एक नौजवान भी हैं, बहुत अच्छा सोचती हैं, बहुत अच्छा बोलती हैं। हमें सोचने वाले लोग चाहिए। अप्सा बहुत शुक्रिया, आप हमारे पास हैं, हमारे साथ हैं। डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, चंद ऐसे जहनों में से जो बड़ी क्लैरिटी के साथ बोलते हैं। पाकिस्तान के दिफाई तबसरा निगार हैं, मुबस्सिर हैं, तज्जिया निगार हैं, वो भी हमें ज्वाइन करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और मेरे साथ ये तमाम बच्चे, रोशन चेहरे, नौजवान, जिनके लिए मैं ख़ुद भी तालियां बजाती हूँ और ये ख़ुद भी, बहुत शुक्रिया आपका। अबाई साहब, पहला सवाल आपसे पूछते हैं क्योंकि हाउस आपने ओपन करना है। तो सवाल ये है कि आपको क्या लगता है, आप ज़ाहिर एक जमात के सरबराह हैं इस वक्त, जो कि उभरती हुई आप कह सकते हैं नई जमात है, आपको क्या लगता है नौजवानों से उम्मीदें आपको रखनी चाहिए? जैन जी वो लोग हैं जो 2000 के बाद तालीम में आए। जी जी। तो आज वो तालीम हासिल कर चुके हैं और अब उनको रोज़गार चाहिए, कारोबार के मौके चाहिए। तो जो मायूसी है बिल्कुल उनकी बजाय, और जो उनकी जो वो ब्लेम करते हैं जो लोग सियासत में हैं या इक़्तिदार में रहे हैं या मुल्क के चलाते रहे हैं, तो वो बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि हमारा तो हर निज़ाम नाकाम है। आज 78 साल के बाद जहाँ पर हम खड़े हैं तो इसका हल ढूंढने की बात है। हम वरना मामलात की मसाइल की बात करते रहें तो पूरी ज़िंदगी गुजर जाएगी। तो मसला ये है कि हल क्या है और नौजवान क्या चाहता है। नौजवान को मियारी तालीम चाहिए। दुनिया अभी कंपैरेटिव माहौल है और दुनिया श्रिंक भी कर गई है। अब आप यहीं बैठकर दुनिया में कहीं काम कर सकते हैं या तालीम के वही मौके आपको मुयस्सर आ जाते हैं अगर जो दुनिया में किसी को भी हैं। तो आपने मियारी तालीम देनी है, आपने रोज़गार के मौके देने हैं और आपने कारोबार के मौके देने हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा नौजवान एंटरप्राइजिंग भी है, मेहनती भी है और वो अपनी जगह बना लेगा। लेकिन हुकूमत का काम ये होता है कि मईशत को मजबूत करे, और मईशत जो होती है वो सियासत से अलहदा नहीं हो सकती। डॉक्टर साहब, आपका क्या ख्याल है कि वाकई उम्मीद की कोई किरण नहीं है? इतनी बड़ी तादाद में यूथ, यानी
टॉप 3 है दुनिया के अंदर ममालिक, जिनमें से एक पाकिस्तान है कि 70% के करीब आबादी जो है वो यूथ की है। क्या हमारे पास उम्मीद देने के लिए कुछ भी नहीं? मेरी राय थोड़ी सी मुख्तलिफ है इस हवाले से। मैं समझता हूँ कि उम्मीद है, और उम्मीद की जो चिंगारियाँ हैं वो आपको मुख्तलिफ शख्सियात की इनफरादी कामयाबी में मुनक्किस होती हुई नज़र आती हैं, चाहे वो मलाला यूसुफ़ज़ई का नोबेल प्राइज़ हो, चाहे वो अरफा करीम हो, चाहे वो बाबर आज़म हो, चाहे वो कोई साइंटिस्ट हो। तो लेकिन जिस तरह बासी साहब ने भी कहा, उस ही बात को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ कि ये इनफरादी ब्रिलियंस जो है उसको इज्तिमाई ब्रिलियंस और सक्सेस में कन्वर्ट करने के लिए डेफिनेटली निज़ाम में इम्प्रूवमेंट ज़रूरी है। लेकिन जो आपने इब्तदाई कलमात में बात की कि दुनिया में बांग्लादेश में एक तब्दीली आई, या और कई ममालिक में, नेपाल में तब्दीली आई, कई और मुल्कों में भी तब्दीली लाने की कोशिश की गई, इजिप्ट में, ईरान में और कई ममालिक में। कहीं ये तब्दीली की ख्वाहिश या कोशिश कामयाब हुई, कहीं पे नहीं हुई। लेकिन इससे एक बात तो तय है कि नौजवान तब्दीली चाहता है। तो मैं अग्री करता हूँ बासी साहब की बात से। तो ज़रूरी ये है कि जो निज़ाम है उसको चलाने वाले लोग इस बात का इदराक और एहसास करें कि आलमी सतह पे भी जो तब्दीलियाँ आ रही हैं और नौजवान की भी जो ख्वाहिशात है उसके मेयार और मकदार में जो तब्दीली आ रही है उसकी नौइयत क्या है, जिसकी वजह से निज़ाम को बतदरीज और मुसलसल एक इर्तिका के निज़ाम से, प्रोसेस से गुजारा जाए। ठीक बात। ताकि उसमें कोर्स करेक्शन हो, डिसरप्शन या रेवोल्यूशन की तरफ ना जाएं, एवोल्यूशन की तरफ जाएं। एग्जैक्टली। तो बुनियादी बात मेरी इब्तदाई इंटरवेंशन में ये है कि निज़ाम की कामयाबी, मैं एक बरतानिया की एग्जांपल दे देता हूँ कि देखें मैग्ना कार्टा को 800 साल से ज़्यादा हो गया, उनका रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, लेकिन 800 साल पहले जो एब्सोल्यूट मोनार्की थी वो अब एक सिंबलिज्म में कन्वर्ट हो गई है विदाउट एनी रिटन डॉक्यूमेंट। दुरुस्त बात। ये इस बात का सबूत है कि उनके निज़ाम हुकूमत में पावर, इख्तियारात और हुकूक की जो तकसीम है वो मुसलसल और बतदरीज एक प्रोसेस, एक पीसफुल प्रोसेस के जरिए से तब्दील हुई है। बिल्कुल। और वो पहले हाउस ऑफ लॉर्ड्स में गई पावर, फिर हाउस ऑफ कॉमन्स में आ गई। और तो हमारे पास, हमें भी ये सीखने की ज़रूरत है अपनी गलतियों से भी और दूसरी कौमों से भी, कि हम कैसे अपने निज़ाम को ऐसा बनाएं कि उसमें मुसलसल इर्तिका की ख्वाहिश और ज़रूरत का एहसास मौजूद रहे, जिसमें नौजवान नस्ल की ख्वाहिशात, ख्वाब, तवक्कुआत जो हैं उसका फीडबैक मैकेनिज्म भी आए और सिस्टम इवॉल्व करे। बड़ी आपने इंपॉर्टेंट बात की है। अब साहब हम चूँकि हम जमहूरियत की भी बात भी कर रहे थे, डॉक्टर साहब भी कर रहे थे, निज़ाम की बात अब्बास साहब ने भी की, मगर क्या आपको लगता है कि जमहूरियत कागज़ों में तो है हमारे यहाँ, लेकिन जो एक इजहार आज़ादी राय उसका फुकदान सोशल मीडिया पे, ये एक बहुत, जहाँ भी इनकलाब या इंतशार की अभी हमने एक बात जिक्र किया है, वहाँ सब पे सोशल मीडिया पे पाबंदी लगी, जिसके बाद जो है लोग सड़कों पे निकल आए। आपको लगता है कि ये मौक़े हमारे यहाँ मौजूद होना कितना ज़रूरी है कि ये जो एवोल्यूशन है कि किताब नहीं भी तो आइन पे अमल दरामद हो, जमहूरियत नहीं भी तो जमहूरी सोच की परवरिश हो, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? देखिए, आज़ादी राय तो बाद में आती है, हमारे यहाँ सोच की आज़ादी भी नहीं है, यहाँ पर क्रिटिकल थिंकिंग नहीं पढ़ाई जाती है। जो स्टूडेंट्स हैं जब बात करेंगे बाद में, तो मैं ज़रूर चाहूँगी कि इसको ये बताएं कि इनके यहाँ कितना प्रमोट किया जाता है इनके तालीमी इदारों में, कि आप अपने उस्ताद के बताए हुए जो लेक्चर उन्होंने दिया उस पर ही सवाल उठा दें। क्रिटिकल थिंकिंग मैंने खुद भी जब पढ़ा ज़माना तालिब इल्मी में नहीं देखा कि हमें इतनी इजाज़त हो कि आप क्रिटिकली चीज़ों को एनालाइज करें। वही तो वजह है कि हम इतना खुशकिस्मत मुल्क, जहाँ पर 65% नौजवान आबादी है, यूरोप से कोई भी आया हुआ शख्स देखता है इस आबादी को तो वो कहता है कि ये कौन खुशकिस्मत लोग हैं जहाँ पर तमाम नौजवान घूम रहे हैं। सो वहाँ वो भी हमें इस नज़र से देखते हैं, लेकिन हम इस चीज़ को अप्रिशिएट नहीं कर पाए, इनको आगे नहीं लेकर जा पाए हैं। सो तभी हमारे यहाँ एक इंतहा पसंदी का रुझान है। वो जो इन सब के अंदर एनर्जीज़ थी नौजवानों के अंदर, वो ज़्यादातर उस तरफ राग़िब हो गई, जो हमने देखा कि एक पॉलिटिकली भी अगर इंतहा पसंद कोई तहरीक खड़ी होती है तो उसके साथ सपोर्ट्स चली गई, उनका नज़रिया, उसकी जो भी आइडियोलॉजी थी नाम नहाद, उसके साथ वो जाकर खड़े हो गए। सो हमारे यहाँ मैं समझती हूँ कि जो डिबेट्स हैं वो बहुत आउटडेटेड हैं। लीडरशिप जो है उनकी फ़ैसला साजी हो, उनका कम्युनिकेट करने का अंदाज़ हो,
ہم خود انفارچونیٹلی میڈیا جس انداز میں ٹی وی پر بات کرتے ہیں وہ ان کے لیے بہت آؤٹ ڈیٹڈ ہے. کئی بار نوجوان ہمیں پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ کون سی لینگویج میں بات کرتے ہیں, کیونکہ نارمل لوگ تو ایسے بات نہیں کرتے. سو پوری دنیا نے اپنے آپ کو ایوالو کیا, ان کے میڈیا نے ایوالو کیا, ان کے لیڈرز نے اپنے آپ کو ایوالو کیا, انہوں نے عام فہم زبان میں بات چیت کرنا شروع کر دی. ہم آج بھی بہت ہی شبانہ روز جیسے الفاظ استعمال کر کے بات کرتے ہیں. شبانہ روز میں تو اور پرسنلی میں کسی کے اوپر تنقید نہیں کر رہی. ڈیفینیٹلی ہمیں لوگوں کو ہم برین واش تو کر نہیں سکتے نوجوانوں کو کہ وہ ان کا انجام بہت برا ہوگا, عبرت سیکھو. ہم لوگوں کو ان کو بہتر ماحول دینا ہے اپنے ملک کے اندر تاکہ ان کی سوچ اس طرف جانے کے بجائے اسٹوڈنٹ پالیٹکس کی طرف آئیں. وہ ایک اور اسٹوڈنٹ پالیٹکس جو ہے اس کے اوپر پابندی ہے, یعنی یہ ایک جو طلبہ تنظیمیں ہیں. بھائی صاحب بڑا اچھا نقطہ افسا نے اٹھایا ہے. اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم سوالات شروع کریں. چلیں آپ یہاں سے شروع کیجئے. اوکے. سب سے پہلے تو میم آپ کا شکریہ. ہم نے لاسٹ ٹائم عمران خان سے یہ سنا تھا کہ جب میں پرائم منسٹر تھا تو میں فیصلے خود نہیں کر سکتا تھا, نہ پاکستان کے پبلک کے لیے اور نہ پاکستان کے یوتھ کے لیے. تو ریکویسٹ یہی ہے کہ جب آپ پرائم منسٹر تھے تو کیا آپ بھی اپنی مرضی سے فیصلے نہیں کر سکتے تھے؟ آپ کو بھی فیصلے کہیں اور سے آتے تھے؟ آپ فیصلے خود کرتے تھے یا آپ کے اوپر فیصلے آپ کو واٹس ایپ ہوتے تھے؟ نہیں, مجھے کوئی واٹس ایپ نہیں آیا. اچھا. میں نے جو فیصلہ کیا خود کیا, مجھے کوئی ایسی شکایت نہیں ہے. اچھا. اور اگر کسی وزیر اعظم کو ہوتی ہے تو اس کا بڑا آسان حل ہے, ایک استعفیٰ لکھیں اور گھر چلے جائیں. آپ کو اس کرسی پر بیٹھنے کا حق نہیں. تو میں نے الحمدللہ سب اپنے فیصلے کیے, جو کچھ میں کر سکتا تھا میں نے کیا. تو مجھے کوئی ایسی شکایت نہیں اور کسی کو ہونی بھی نہیں چاہیے. جی آپ سوال پوچھیں. جمشید علی بیسکلی فرام گلگت بلتستان. میرا کوشچن ہے فارمر منسٹر پرائم منسٹر آف پاکستان خاقان عباسی صاحب سے کہ سب سے پہلے گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبے کے نام پہ ہر گورنمنٹ مطلب ان کو ٹرک کی بٹی کے پیچھے لگایا ہوا ہے, لیکن گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبہ نہیں دی جاتی. جب بات پیٹریوٹزم کی آتی ہے, محب وطن کی آتی ہے, تو گلگت بلتستان کے لوگ سب سے زیادہ محب وطن پاکستانی ہے. لیکن یہ ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان کے کوئی بھی شخص یا کوئی بھی اسٹوڈنٹ جب اٹھ کے اپنے حقوق کے رائٹ کی بات کرتا ہے تو اس کو مطلب کہتا ہے کہ یہ اگینسٹ اسٹیٹ جاتا ہے یا یہ اسٹیٹ کے خلاف ہے. تو اس کے اوپر آپ پرائم منسٹر پاکستان بھی بیٹھے ہیں, تو سرتار عزیز صاحب کی جو کمیشن سربراہی میں ایک وہ بنی تھی عبوری آئینی صوبے کے حوالے سے, حوالے سے بھی بتا دیں. تھینک یو. جی دیکھیں, یہ گلگت بلتستان کا جو مسئلہ ہے آزاد کشمیر کا, یہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں. اور ہمارا یہ موقف رہا تھا کہ اگر ہم ایک سٹیٹس دیں گے صوبے کا یا کوئی اور فارمل سٹیٹس دیں گے تو اس کا اثر جو ہمارا سٹینڈ ہے, جو یو این کی ریزولوشن ہے 48 کی, اس پہ اثر پڑے گا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگست 2019 کے بعد جو بھارت نے اپنا آئین بدل کے اور اس کو ضم کر دیا اپنے ملک کے اندر, تو اب ہمیں بھی سوچنا پڑے گا کہ ہم نے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں کیا نظام رکھنا ہے اور کیسے رکھنا ہے. تو اس پر ایک کنسنسس کی ضرورت ہے. اور جب آپ وہ دیکھیں گے تو پھر آپ یہ بھی نظر آئے گا کہ پاکستان میں بھی مزید صوبے بننے کی ضرورت گنجائش ہے. ضرورت. بالکل. آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ میں اگری کرتا ہوں باسی صاحب سے, یہ جڑی ہوئی ہیں. اگر وہاں فروٹس بہت اچھے ہیں, اگر وہاں پہ منرل ویلتھ ہے, وہاں کی جو وسائل ہیں, اگر وہاں کی جو درسگاہیں یا یونیورسٹیاں بھی کھل رہی ہیں, وہ وہاں کے وسائل کو کیسے آپ ترقی دے کے آپ کو مواقع روزگار کے بھی دے سکتے ہیں, کاروبار کے بھی دے سکتے ہیں اور خوشحالی کے بھی دے سکتے ہیں, اس پہ فوکس کریں تاکہ وہ فرسٹریشن بھی دور ہو. اچھا, تو سیاسی معاملہ جہاں تک ہے, حقوق کی بات ہے, میں ڈیفینیٹلی میں آپ سے اگری کرتا ہوں کہ اس پہ ایک نیشنل لیول کا ایک کنسنسس کی ضرورت ہے کہ آپ بھی اتنا ہی ڈیزرو کرتے ہیں اپنے معیار زندگی میں امپروومنٹ کے رائٹس اور اپرچونٹی جتنا کوئی اور کرتا ہے. اس میں کچھ قانونی اور انٹرنیشنل, جس کا انہوں نے حوالہ دیا, اوبلیگیشنز کے چیلنجز ہیں. کیونکہ اگر آپ اور یہ آزاد کشمیر سے جو کراچی اگریمنٹ وغیرہ کے معاملات بھی ہیں, تو میرے خیال میں اس کو ریویو کرنا چاہیے. لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شارٹ آف فائنل سیٹلمنٹ کوئی انٹرم ارینجمنٹ ایسی ہونی چاہیے جو کہ یو این ریزولوشن کی وائلیشن بھی نہ کرے, لیکن آپ لوگوں کو اپنی زندگی کے معیار کو بہتر بنانے کے مواقع بھی دے سکتے. ہم بات کر رہے ہیں, ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین, ایک
बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ हमारा पैनल भी मौजूद है और हमारे शुरका भी हैं, नौजवान शुरका, तो उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। यहाँ से कोई कहा जाता है कि बैनुल कौमी जो ताल्लुकात हैं उनके लिए हमने एक टर्म पढ़ी है कि ये नेशनल ट्रस्ट है, कौमी मफाद। जैसा कि अब मिसाल के तौर पर तालिबान के मामले में देख लेते हैं कि तालिबान के मामले में अगर कोई फ़ैसला किया जाता है तो कहा जाता है कि जी ये कौमी मफाद के लिए किया गया है। दूसरी तरफ देखा जाए तो बादशाह खान, ठीक है, बादशाह खान की जो उनको खुदाई खिदमतगारियों के पहले उसने मारा गया, फिर उनकी जायदाद को ज़ब्त करके उनकी बेटी के झूले को भी ले जाया गया, तो क्या ये भी कौमी मफाद है? अगर हाँ तो आवाम को इससे फ़ायदा क्यों नहीं मिल रहा? जी बस साहब, हमारा कौमी मफाद बदलता रहता है। कौमी मफाद हम हर चीज़ को कौमी मफाद के ढांचे में या उसके मास्क में हम कहते हैं ये कौमी मफाद है। मुझे याद है कि हम 99 में हम गिरफ्तार हो गए तो अखबार में खबर देखी तो लिखा हुआ था ये कौमी मफाद में गिरफ्तार हो गए। फिर कोई 2 साल बाद हम रिलीज़ हो गए तो फिर अखबार में कौमी मफाद में रिलीज़ हो गए। नेशनल इंटरेस्ट, तो ये हमारा नेशनल इंटरेस्ट हम आज तक हमें पता नहीं है कि है क्या। नेशनल इंटरेस्ट होता है अवाम की फलाह, वो काम जिससे मुल्क मजबूत हो और अवाम की फलाह हो, वो नेशनल इंटरेस्ट होता है। चाहे वो किसी मुल्क से ताल्लुकात हैं, कोई आपकी पॉलिसी है, तो ये हम लोगों को वसीतर कौमी मफाद, जी ये वसीतर मेरी समझ से बाहर है। मैं तो मफाद मुल्क का वो है जहाँ पर मुल्क मजबूत हो या अवाम की फलाह हो। तो ये वसीतर मफाद में बनती हैं, वसीतर मफाद में चीज़ें ख़त्म होती हैं। ये इस पे थोड़ा नहीं, मैं सीधे कहता हूँ कि मुल्क में एक ट्रुथ कमीशन बना दें ताकि हकायक लोगों के सामने आए कि मुल्क की हकीकत क्या है। मैं आपको हकीकत से बताता हूँ, जो आप अखबारों में पढ़ते हैं ये मुल्क की हकीकत नहीं है, जो आप टीवी की खबरों पर सुनते हैं ये मुल्क की हकीकत नहीं है। आप जो बात भी, ये जो इसकी बात हमने की है कौमी मफाद की, ये कौमी मफाद की सारी बातें आइन से मुतसादिम हैं, ये आइन की वायलेशन है। आप आइन, हम आइन पढ़ते नहीं है ना। पाकिस्तान का जो आइन है, ऐसे बहुत कम आइन है दुनिया के अंदर, हर बात लिखी हुई है। डॉक्टर साहब आपकी क्या इंटरप्रिटेशन है वसीतर कौमी मफाद में जो फैसले होते हैं और फिर उस पर अमल दरामद भी नहीं होता? देखिए, मैं समझता हूँ जो ये टर्म है वसीतर कौमी मफाद, इसमें 2 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं, कौमी मफाद और फिर वसीतर। 2 अल्फाज का ये मिलाप है, मजमुआ है। तो इसका मतलब है कि क्वालिफाई किया जा रहा है कौमी मफाद को कि ये उससे वसीतर है मामला। और दूसरी बात ये है कि ये मैं एग्री करता हूँ इस बात से कि उसकी इंटरप्रिटेशन उस वक्त कौन पावर में है और उसके क्या इंटरेस्ट हैं, इससे अनफॉर्चुनेटली जो इंटरप्रिटेशन ऑफ नेशनल इंटरेस्ट है, अनफॉर्चुनेटली वो इंडिपेंडेंट नहीं होती है। थ्योरेटिकली नेशनल इंटरेस्ट जो होता है वो, जिस तरह बासी साहब ने कहा, बिल्कुल वो पब्लिक इंटरेस्ट होता है या आवाम का इंटरेस्ट होता है, लेकिन उसकी इंटरप्रिटेशन जो है बदकिस्मती से, हकीकत ये है पूरी दुनिया में, अच्छा ये पाकिस्तान स्पेसिफिक भी नहीं है, वो जो अरबाब इख्तियार होते हैं जिसको आप इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। अच्छा, इस्टेब्लिशमेंट हर मुल्क में होती है, ये भी मैं आपको बताऊँ। हमारे यहाँ इस्टेब्लिशमेंट और होगी, अफ़गानिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट कंधार होगी, इंडिया के अंदर इस्टेब्लिशमेंट RSS होगी, ईरान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनका एक मरकज़ है, नज़रियाती मरकज़ है, अमेरिका के अंदर भी एक इस्टेब्लिशमेंट है। तो इस्टेब्लिशमेंट क्या है? बेसिकली पावर एलीट है जो कि फैसलों पे, वसाइल पे अपनी एक मोनोपली रखना चाहती है। और ये दुनिया में एक पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट की हैसियत से मैं समझता हूँ दुनिया के हर माशरे में जो एक एलीट एग्जिस्ट करती है जो कि डिसप्रोपोर्शनेट इन्फ्लुएंस ओवर पावर, रिसोर्सेज रखना चाहती है, और उसको वो जस्टिफाई वसीतर मफाद के गार्ब में करते हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि जो आप जैसे माशाल्लाह बाशऊर नौजवान हैं, आप जैसे जो बहादुर जर्नलिस्ट और एंकर हैं और लिखारी हैं, वो हकायक दुनिया, इसीलिए मीडिया का इंडिपेंडेंट होना बड़ा ज़रूरी है कि वो हकायक को रियासत, हुकूमत, सियासत, अवाम उससे बालातर होके मजमूई एक हकीकत सामने रखे और लोगों पे छोड़ दे कि हकीकत क्या है। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और यहाँ से वो ब्रिज का किरदार अदा करे रियासत और अवाम के बीच। जी कौन आप हैं? जी क्वेश्चन मेरा डॉक्टर साहब आपसे है कि आप देखिए जैसे कि अप्रॉक्सीमेटली 65% ऑफ टोटल पॉपुलेशन हमारी जो यूथ है, जैसे कि हम बोलते हैं कि जी फ्यूचर इज़ यूथ, तो आप क्या समझते हैं इस चीज़ के अंदर कि यूथ की फॉर्मेशन और डिसीजन मेकिंग कहाँ पे यूज़ हो रही है?
میں دو چیزوں کے اوپر شارٹ کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہوں گا 30 سال کی پروفیشنل لائف کے بعد آئی بین ٹو 18 کنٹریز. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو توقع اور خواہش اور امید ہوتی ہے بیشتر پاکستانی یونیورسٹی کالج یا کالج گوئنگ اسٹوڈنٹس میں کہ ہمیں روزگار جو ہے نا وہ حکومت نے دینا ہے. میں آپ کو سیریسلی کہوں گا کہ یو نیڈ ٹو ریکور فرام دس. ٹھیک ہے, میں یونیورسٹی میں پڑھاتا بھی رہا ہوں, تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی پاکستان میں جو اچھی یونیورسٹیز ہیں اس کے جو اچھے اسٹوڈنٹس ہیں, آپ یقین کریں کہ جاب جو ہے نا ان کی ڈگری حاصل کرنے سے قبل ان کو مل جاتی ہے. آپ اسکل کے اوپر فوکس کریں, آپ جی پی اے سے زیادہ فوکس کریں. مثلا آپ کسی بھی آپ اگر میڈیا میں ڈگری کر رہی ہیں یا آپ لاء میں کر رہی ہیں, آپ کسی بھی چیز میں کر رہی ہیں, آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک سروس پرووائڈر بننا چاہتے ہیں ایک سیکٹر کے اندر, آپ اس سیکٹر کے اندر کیا چیز آفر کرتے ہیں. آج آپ کے پاس دنیا جو ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی جو ہے وہ سورس آف ویلتھ کریشن ہے اینڈ جاب کریشن ہے, تو آپ انوویشن کی طرف جاتے ہیں. اور تو جو 10 ٹاپ کمپنیز ہیں وہ ہیں جو کہ یونیورسٹی کے ڈومز میں بنی ہیں, چاہے وہ گوگل ہے یا فیس بک ہے, اور وہ بلینز آف ڈالرز کی ویلتھ کریٹ کر رہی ہیں. تو آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ جو ٹریڈیشنل نوکری حاصل کرنے کی خواہش و توقع ہے اس سے نکلیں, اسکل کو امپروو کریں اور تھوڑا سا انٹرپرینیورشپ کی طرف بھی جائیں. بالکل. اب صاحب جو دوسرے ممالک کی امیگریشن پالیسیز ہیں وہ بہت یکسر تبدیل ہو رہی ہیں. پہلے یہ ہوا کرتا تھا کہ آپ تعلیم حاصل کرنے جاتے تھے, ساتھ میں اور جابز بھی کر لیتے تھے, کسی ریسٹورینٹ پہ کوئی ڈیلیوری کا کام کر لیا اور ایک اچھی اماؤنٹ کما لیتے تھے. اب دوسرے ملکوں کے اندر جو نوجوان گئے ہیں, امریکہ میں H1B ویزاز کے حوالے سے کیا ہوا, اس کو آپ رینیو نہیں اب کروا سکتے, وہ حاصل ہی نہیں کر سکتے کوئی جو جس قسم کی اماؤنٹس آپ کو اس کے لیے دینی ہے. سو اسٹیٹ لیول کے اوپر یہ نوجوانوں کے سوچنے کی تو بعد میں بات ہے, اسٹیٹ لیول اور تعلیمی اداروں کے لیول کے اوپر بھی ان کو اس حوالے سے بتایا جائے کہ پہلے جو ایک گریجویٹ کر لیا تو فوراً اپنی ڈگریز بھیجنے اپلائی کرنا شروع کر دیں اور بس نکلیں ملک سے کسی طرح, اس سوچ کو تھوڑا سا ڈسکریج کر کے ہمیں ان کو پاکستان کے اندر اپنا مستقبل دیکھنے کے حوالے سے بھی آئیڈیاز دینے کی ضرورت ہے. کیونکہ اب حالات دوسرے ممالک کے اندر نہ تو وہ اور جابز بھی اب اویلیبل نہیں ہیں, اور ساتھ ساتھ ریسزم اور جس قسم کے رویوں کا نہ صرف پاکستان بلکہ دیگر ڈیولپنگ ممالک کے نوجوانوں کو بھی سامنا ہے. آئی تھنک ہمیں اپنے پاکستانی نوجوانوں کو اس سے بچانا چاہیے, ان کو ایک دوسرا راستہ اپنے ملک کو بہتر بنانے کے لیے بھی دکھانا ہوگا. جی آپ چھوٹے سوال رکھیں گے, چھوٹے جواب لوں گی تو زیادہ لوگوں کو موقع مل جائے گا. جی میرا جو تعلق ہے وہ بیسیکلی پاکستان کے اس علاقے سے جو تقریباً جنرل مشرف کے دور سے دہشت گردی کا شکار رہا ہے. کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ ڈیرہ اسماعیل خان. اچھا اچھا. تو مشرف کے دور سے دہشت گردی کا وہ شکار رہا ہے, اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو حالیہ دنوں میں افغانستان اور پاکستان کے پھر سے انہوں نے شروع کر دیے وار قسم کے, اور اس کے جو سائیڈ افیکٹس ہیں وہ پھر سے ہمارے علاقے میں سٹارٹ ہو رہے ہیں, اور اب پھر سے وہاں پر یہ حالات ہو رہے ہیں. تو اس سب کا ذمہ دار کون ہوگا؟ میرا سر آپ سے سوال ہے شاہد حقان عباسی صاحب سے کہ پاکستان جو ہے یہ مذہبی, سیاسی اور معاشرتی لحاظ سے گہری تقسیم کا شکار ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سب کا ذمہ دار کون ہے, اور اگر آپ کی جماعت جو ہے وہ حکومت میں آتی ہے تو اس حوالے سے کیا اقدامات کرے گی؟ میرا تعلق بلوچستان سے ہے. شکریہ میڈم. اور جس طرح شاہد صاحب نے پہلے تو میں آپ کا جواب دوں, آپ نے کہا جین زی چاہتے کیا ہے, آپ کا یہ سوال تھا جنریشن کے حوالے سے. میں بھی اسی 2000 کے بعد کی پیدائش ہوں, تو میری ڈیمانڈ صرف اور صرف آئین پاکستان ہے, اس سے بڑی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے میری, کیونکہ آئین پاکستان میں میرے تمام رائٹس, رائٹ ٹو ایجوکیشن یا تمام رائٹس ہیں. میں بلوچستان کی بات کروں تو 13,000 صرف 845 گورنمنٹ اسکولز رجسٹرڈ ہیں بلوچستان میں اس وقت تک. اور شاہد صاحب خود کہتے ہیں, ہمارے سینئر ہیں, بہت قابل احترام لیڈرز میں سے ایک ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں بھی چاہتا ہوں آپ خود وزیر اعظم رہے, آپ جو ہے آئین امپلیمنٹ نہیں کر سکے, ہم اب کس سے ڈیمانڈ کریں اور کس طرح سے اس آئین کو, یعنی کس قوم کے لیے ضروری ہے آئین کے بغیر تو نہ یہ ملک چلنا ہے, نہ میں نہ آپ, تو کس طرح اس کو ہم جو ہے امپوز کریں لوگوں کے اوپر؟ جی دیکھیں آئین تو موجود ہے نا, ہم اس کو مانتے ہی نہیں ہیں, اس لیے ملک نہیں چلتا. بڑی سیدھی سی بات ہے, جس دن ہم ماننا شروع کریں گے, پاکستان لیڈرشپ کا لوگوں کا فیلیئر نہیں ہے, لوگوں نے جا کے ووٹ ڈالے ہیں, ہم اس ووٹ کو بھی نہیں مانتے. صرف آج کے نہیں, جب سے پاکستان بنا یہی حالت ہے. باقی جو معاملات جو ذکر کیا انہوں نے ڈیرہ اسماعیل خان میں کیا ہو رہا ہے, اور یہ تو یہ آپ کو پتہ چلے گا ٹروتھ کمیشن میں, کیونکہ یہ سب وسیع تر مفاد کی بات ہے.
یہ سارے معاملات جو ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو انہوں نے کہا ڈیرہ اسماعیل خان کی بھی بات کی اور پھر جو گہری تقسیم ہے اس کے اوپر بھی مختصراً اگر آپ بھی کچھ کہیں. جی بالکل. دیکھیں تاریخ کے طالب علم کی حیثیت سے اگر آپ دیکھیں نا تو جو تقسیم ہے، اگر آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ ایک کلچر اور ایک مکتب فکر اور ایک سوچ پورے پاکستان میں ہو تو دنیا میں میرے خیال میں کوئی ریاست ایسی نہیں ہے. مطلب اور دوسری بات یہ کہ جمہوریت میں اس کو ایک مثبت رجحان یا توقع بھی نہیں سمجھتا. اس میں زیادہ استحکام اور ترقی اور خوشحالی کے امکانات کسی ریاست یا معاشرے میں موجود ہوتے ہیں جس میں ڈائیورسٹی کو ٹالریٹ اور رسپیکٹ کیا جائے اور سب کو مواقع ایکول دیے جائیں. دوسری بات ڈی آئی خان کی آپ نے بات کی، مجھے آپ سے ہمدردی ہے ایک پاکستانی کے طور پہ کہ وہ تمام پاکستانی جو کہ انسٹیبلٹی کی وجہ سے یا دہشت گردی کی وجہ سے یا وائلنس کی وجہ سے متاثر ہو رہے ہیں. اور ڈیفینیٹلی لیکن اس میں صرف پاکستان کا کمال یا قصور نہیں ہے، چاہے وہ فوج ہو یا آپ کی سول ایڈمنسٹریشن ہو. ہمارے ہمسایہ کے کچھ معاملات ہیں، کچھ جیو پولیٹکس ہیں. ابھی مئی کے بعد جو حالات بھارت کے ہوئے ہیں، آپ نے دیکھا ہے کہ 4 سال میں جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے 10,000 ٹیررسٹ اٹیکس ہوئے ہیں پاکستان کے اندر اور 74% اسپائک ہوا ہے جون سے آنورڈز. تو یہ کوئی حسن اتفاق نہیں ہے. اس کے اوپر بھی ٹروتھ کمیشن بننا چاہیے کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا. ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. کہیں جائے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان موجود ہیں. آپ کے پاس میں آ رہی ہوں مگر ایک سوال میں نے پوچھنا ہے. اب آپ سے بھی پوچھ سکتی ہوں اور دونوں سے بلکہ کیوں ایک عام آدمی وزیر اعظم نہیں بن سکتا؟ یہ بلوچستان کا ایک عام لڑکا وزیر اعظم نہیں بن سکتا؟ یہاں وہ جو بچی بیٹھی ہوئی ہے وہ کیوں وزیر اعظم نہیں بن سکتی؟ یہ موروثی سیاست جو ہے کیا واقعی اس کے پنجے اتنے گہرے ہیں کہ ایک عام آدمی وزیر اعظم نہیں بن سکتا؟ دیکھیں عام آدمی ہونا کوالیفیکیشن نہیں ہوتی. آپ کے پاس صلاحیت بھی ہونی چاہیے نا. تو صلاحیت آپ کو سیاسی نظام ہوگا تو صلاحیت پیدا ہوگی. وہ پیدا ہی نہیں ہوتی تو پھر موروثی طرف معاملہ آ جاتا ہے. تو اب اگر سیاسی نظام ہی جب نہیں چلتا، جب ووٹوں کے فیصلے ملک کے فیصلے ووٹ سے نہیں ہوتے کہیں اور ہوتے، پھر ملک نہیں چلے گا، پھر اب عام آدمی کو موقع نہیں ملے گا. اچھا آپ جلدی سے پوچھ لیں. آج کی نوجوان نسل یعنی جین زی ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں پر جدید ٹیکنالوجی آن لائن لرننگ اس کے زندگی کا حصہ بن چکی ہے، مگر ہماری جو تعلیم ہے وہ اب بھی پرانی طریقوں پر چل رہا ہے. تو آپ ہمارے سابق وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں. آپ لوگوں کے پاس کوئی ایسا منصوبہ ہے یا کبھی سوچا ہے کہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں سکلز پر بھی فوکس دینا چاہیے؟ اور بہت اچھا سوال ہے. ادھر کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ فریڈم آف اسپیچ کے بارے میں. تو آپ بتا سکتے ہیں کہ یوتھ کون سا ایسا وے استعمال کر سکتی ہے جس طرح کہ وہ اپنا میسیج کنوے کر سکے؟ کہ جرنلسٹ کو بھی خاموش کروا دیا جاتا ہے، اینکرز کو بھی خاموش کروا دیا جاتا ہے. تو بیسیکلی لوگ ایسا کون سا وے استعمال کر سکتے ہیں وداؤٹ وائلنس کہ ان کا میسیج کنوے کر دیا جا سکے؟ جی پاکستان میں ڈاکٹرز کو اپنی تنظیم سازی کا حق ہے، وکیلوں کو تنظیم سازی کا حق ہے، ڈاکٹرز کو تنظیم سازی کا حق ہے، لیکن طلباء کو نہیں ہے. جی آپ کیجئے. میرا میڈیا سے سوال ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یوتھ کو اکثر کہتے ہیں کہ یوتھ کو پرابلم کیا ہے، نومیدی کس بات سے ہے. تو ہم جب میڈیا کی طرف دیکھتے ہیں تو ہر جگہ ہمیں ایسے پروگرامز ملتے ہیں، ایسی چیزیں ملتے ہیں جس سے اور نومیدی کا رجحان جو ہے نا وہ آتا ہے. تو ہم اس کو، آپ کو نہیں لگتا کہ اوور کم کرنا چاہیے، کوئی پازیٹیو چیزیں دکھائی جانی چاہیے جس سے یوتھ الٹا موٹیویٹ ہو اور اس کا ٹرسٹ بلڈ ہو؟ اور جہاں تک ریاست کی بات ہے تو یوتھ کا مین مسئلہ بے روزگاری یا اس طرح کے معاملات ہیں، لیکن ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے مس ٹرسٹ کا. ہم جو جنریشن زی ہے اس کا ریاست کے اوپر ٹرسٹ جو ہے نا وہ ختم ہو چکا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو لیڈرز آ رہے ہیں وہ ہمارے ووٹ سے نہیں آ رہے.
تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ بہت ہی خوبصورت سوال ہے اور بالکل آخر میں آیا ہے. آپ کہتے ہیں کہ ہوپ لیسنس نا امیدی پیدا کرتا ہے میڈیا کا کام ہوتا ہے واش ڈاگ کا کردار ادا کرنا. حکومت یہ غلط کر رہی ہے, یہ میرا پریفرنس ہونی چاہیے کہ میں نے اپنا پروگرام اس کے اوپر کرنا ہے. اگر ہر شام بیٹھ کر ہم کہیں کہ آج بہت زبردست چیزیں ہوئیں اور حکومت نے بڑے اچھے فیصلے کیے, تو ہم کوئی سروس نہیں کر رہے. میری تو یہ ڈیوٹی نہیں ہے, میں تو ذاتی طور پہ یہ نہیں سمجھتی. وہ ایک پی آر ہوتی ہے, اور پی آر کرنا میڈیا کا کام نہیں ہوتا. پی آر کے لیے اور بہت سے لوگ ہوتے ہیں. میڈیا کا کام ہے کہ کرٹیکلی اینالائز کرے کہ حکومت نے یہ جو چیز کی ہے اگر ابھی اچھی لگ بھی رہی ہے تو اس کے کل کو کیا نتائج ہوں گے. یہ ہماری ایک سول ڈیوٹی یہ ہے. فورتھ پلر آف دی اسٹیٹ آپ میں سے کسی نے کہا تھا دیٹ از اے بگ ڈیوٹی. آئینہ دکھانا ہمارا کام ہے اور وہ ہم دکھاتے ہیں. بھائی صاحب وائنڈ اپ آپ کر دیجئے. بہت سے سوال ہو گئے. دیکھیں, ایک تو آپ نے اپنا پیغام کیسے پہنچانا ہے, آپ نے سوال کیا. سوشل میڈیا اور کوئی راستہ نہیں ہے. ہم نے پاکستان میں سوشل میڈیا اتنا ڈیجنریٹ ہو گیا ہے کہ ذمہ داری کا وہاں کوئی احساس نہیں ہے, کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے. دنیا سب سوشل میڈیا یوز کرتی ہے, جو پاکستان میں ہو رہا ہے دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہے. تو ہمیں ذمہ دار بننا پڑے گا. جب آپ کو اختیارات ملتے ہیں تو ذمہ داری بھی آتی ہے. یونیورسٹیز میں آپ نے بات کی کہ اسٹوڈنٹ ایسوسیشنز بالکل ہونی چاہیے, لیکن ذمہ داری سے ہوں گی یا نہیں ہوں گی اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ وہ پرائیویٹ سیکٹر آج کر سکتا ہے, ان کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن جب ایشو یہ آ جائے گا یا تعلیم ملے گی, ایسوسیشن ہوگی, یونین ہوگی, تو پھر دونوں اکٹھے نہیں چلتے. بہت خوب سر. لاسٹ ریاست پہ اعتماد, ایک لائن اگر آپ. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک جو ہم نے حاصل کیا, یہ ایک قانون دان نے اخلاق, قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کے حاصل کیا. دنیا کی بھی سب سے بڑی سپر پاور کے خلاف اور ہندو میجورٹی کے بھی خلاف. تو ہمارے سامنے تو یہ اگزامپل موجود ہے کہ آپ دشمنوں کو بھی اخلاق, دلیل اور آئین اور قانون کے مطابق قائل کر کے اپنے مفاد حاصل کر سکتے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ ہم آپس میں یہ نہیں کر سکتے؟ بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ناظرین, یہی وہ بات ہے کہ جس میں ہمیں اتحاد, یگانگت کی ضرورت ہے. لیکن اس اتحاد اور یگانگت اور اس تقسیم کو ختم کرنے کے لیے, جو کہ اس وقت ہمارے معاشرے میں ہے, مکالمے کی ضرورت ہے, گفتگو کی ضرورت ہے, ایک دوسرے سے بات کرنے کی ضرورت ہے, بغیر کسی تشدد کے, بغیر کسی متشدد رویے کے, بغیر کسی تعصب کے بات کرنے کی ضرورت ہے, اور بہت زیادہ صبر, تحمل اور حوصلے کی بھی ضرورت ہے. تبھی ہم آگے بڑھیں گے. یہ جو یوتھ ہے یہ پر امید ہے, ان کی امید ابھی تک زندہ ہے, اور یہ امید زندہ رہے گی کیونکہ ان کی آنکھوں میں خواب ہیں. ان کے خواب کو تعبیر میں بدلنے کے لیے ریاست کو کام کرنا ہوگا. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.